خبر شامل کرتے ہیں ٹنڈول ایار سے، جہاں وزیر اعلی سیل سید مراد علی شاہ کی صدارت میں اجلاس۔ اجلاس میں صوبے کی سڑکوں کو بارش اور سیلاب کے باعث پہنچنے والے نقصان کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں وزیر ورکر سے عباس شاہ، چیف سیکرٹری سہیل راجپوت، چیئرمین پی این ڈی حسن نقوی، پرنسپل سیکرٹری فیاض جتوئی، سیکرٹری ورکر شارق احمد شریک ہوئے۔ جبکہ اس معاملے پر وزیر اعلی سندھ کو آگاہی دیتے ہوئے کہا گیا کہ سندھ کے کل 801 سڑکوں کی اسکیمیں ہیں۔ کل 8,620 کلومیٹر سڑکوں کو نقصان پہنچ، جس کو بنانے کے لیے 54,121.5 ملین روپے کی ضرورت ہے۔